बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 जुलाई बरोज़ मंगल हम बात करेंगे 3 अहम इशूज़ के हवाले से। हमज़ा शहबाज के ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा एक्शन लिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तौहीन अदालत का जो मामला है वो आगे बढ़ा है, जबकि इलेक्शन कमीशन ने भी हमज़ा शहबाज की जो प्री रिगिंग का मामला है उसके ऊपर नोटिस ले लिया है और तलब कर ली है। जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ PMLN-Q भी अब पहुँच गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हमज़ा शहबाज और डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़। बड़ी अहम तफसीलात है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। और एक तो मैं आपको पहले बताता चलूँ कि सियासी जमातों से गोशवारे तलब कर लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी बयान के मुताबिक सियासी जमातें साल 2021-22 के तफसीलात 29 अगस्त तक हर हाल में फ़राहम करें। तमाम जमातें साल मुकम्मल होने पर 60 दिन में गोशवारे जमा कराने की पाबंद हैं। जमातों को अपनी आमदन, अखराजात, ज़राए और असासों की तफसीलात देना होगी। सियासी जमातों को अपने सरबराह की जानिब से हलफनामा भी देना होगा जिसमें ये बताया जाएगा कि जमातों ने ममनूआ फ़ंडिंग वसूल नहीं की। साथ ही ये मामला क्योंकि आइन के और इलेक्शन एक्ट के मुताबिक तो हर जमात पाबंद है कि वो अपनी अपनी डिटेल्स जमा करवाए। और ये फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेकर गई इस मामले को, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि ये सिर्फ हमारे सर पर ना बैठ जाएं, बाकी भी सियासी जमातें हैं, उनकी भी फंडिंग्स हैं, उनसे भी सवाल जवाब किया जाए। तो फिर उस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 17 सियासी जमातों को नोटिस किया था। उस पर फिर इलेक्शन कमीशन को भी कार्रवाई करना पड़ गई थी। और अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो सियासी जमातें हैं, चाहे वो TLP है, चाहे वो जमीयत उलमा इस्लाम फ़े है, कोई और जमात है, जमात इस्लामी है, बाकी जो मजहबी और सियासी जमातें हैं, तमाम से उन गोशवारे तलब कर लिए हैं 29 अगस्त तक। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है और मैं ये समझता हूँ कि सिवाय इमरान ख़ान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोई और जमात नहीं है कि जो ये जमा करवाती होगी और जिसके पास ये रिकॉर्ड होगा इतने तरतीब के साथ। ये बात इलेक्शन कमीशन ख़ुद भी जानता है। दूसरी तरफ जो काफ लीग की तरफ से लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई है। लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई है। और आप जानते हैं कि डिप्टी स्पीकर परवेज़ इलाही ने डिप्टी स्पीकर को से इख्तियारात वापस लिए थे। और ये वो 16 अप्रैल से पहले का सारा मामला है जब स्पीकर ने इख्तियारात वापस ले लिए थे। और उस पर फिर डिप्टी स्पीकर गया था लाहौर हाई कोर्ट में। हमज़ा शहबाज ने भी दरख्वास्त दी थी कि इलेक्शन होना चाहिए। डिप्टी स्पीकर ने कहा था कि जो मुझसे इख्तियारात वापस लिए गए हैं ये गैर कानूनी और गैर आइनी तौर पर लिए गए। और फिर जो चीफ़ जस्टिस हैं अमीर भट्टी साहब, उन्होंने हमज़ा शहबाज की भी दरख्वास्त मंजूर की थी और डिप्टी स्पीकर दोस्त मज़ारी की भी दरख्वास्त मंजूर की। फिर उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की तरफ से और PTI की तरफ से इंट्रा कोर्ट अपीलें फ़ाइल की गई थी। जस्टिस शुजात अली खान साहब की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की थी। उन्होंने भी अपहोल्ड किया था जो फ़ैसला था सिंगल बेंच का, और उस पर उन्होंने डायरेक्शन दी थी और डिप्टी स्पीकर को इख्तियारात दिए थे। उस फ़ैसले के ख़िलाफ़ परवेज़ इलाही सुप्रीम कोर्ट पहुँचे हैं और परवेज़ इलाही ने सुप्रीम कोर्ट में ये दरख्वास्त दायर की है। और ये मौक़िफ़ अपनाया गया कि लाहौर हाई कोर्ट ने पार्लिमान के इख्तियारात में मुदाखलत की है, जबकि आइन के तहत पार्लियामेंट के काम में मुदाखलत नहीं की जा सकती और तमाम इदारे अपनी आइनी हदूद में रहने के पाबंद हैं। दरख्वास्त में कहा गया कि स्पीकर पंजाब असम्बली ने अपने इख्तियारात रूल्स के तहत डिप्टी स्पीकर को मुंतकिल किए और स्पीकर ने अपने इख्तियारात भी रूल्स के तहत वापस लिए। तो इसको लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया, जिस पर लाहौर हाई कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर से इख्तियारात की वापसी का फ़ैसला कलअदम करार लिया था। आपको याद होगा लाहौर हाई कोर्ट ने वज़ारत आला के इंतखाब के मामले पर डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली के इख्तियारात की बहाली का हुक्म दिया था। जस्टिस शुजात अली खान साहब और जस्टिस जवाद हसन साहब ने केस पर समाअत की थी। अदालत आलिया के जारी किए गए तफसीली फ़ैसले में कहा गया था कि स्पीकर मावराए आइन इक़दाम करेगा तो आइनी दायरा इख्तियार में अदालत इस पर नज़रसानी कर सकती है। आइन स्पीकर की किसी ऐसी रूलिंग को तहफ़्फ़ुज़ नहीं देता जो इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करके दी गई हो। तफसीली फ़ैसले में कहा गया था कि सुप्रीम कोर्ट ने कौमी असम्बली के डिप्टी स्पीकर के हालिया इख्तियारात से तजावुज़ करने के इक़दाम को कलअदम करार दिया है। परवेज़ इलाही के वज़ारत आला के उम्मीदवार होने से वो स्पीकर के इख्तियारात इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। उन्होंने जो स्पीकर के इख्तियारात इस्तेमाल करके डिप्टी स्पीकर के इख्तियारात ख़त्म किए हैं वो गैर आइनी है। ये फ़ैसला दिया था 2 रुकनी बेंच ने, जस्टिस शुजात अली खान साहब और जस्टिस जवाद हसन साहब ने, जिस पर फिर काफ लीग अब पहुंची है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और काफ लीग ये कह रही है कि जो स्पीकर के इख्तियारात डिप्टी स्पीकर को दिए गए और जो डिप्टी स्पीकर के इख्तियारात स्पीकर ने वापस लिए थे और उस पर लाहौर हाई कोर्ट ने एक जजमेंट दे दी थी, वो जजमेंट गैर आइनी है, गैर कानूनी है
اور وداؤٹ لافل اتھارٹی ہے اس کو ختم کیا جائے۔ یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ پرویز الہی کی اس درخواست پر سپریم کورٹ آف پاکستان میں معاملہ کیا ہوتا ہے۔ اچھا، ایک اور جو خوشخبری ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے اور عمران خان کے لیے، آپ جانتے ہیں کہ نیب امینڈمنٹ جو بل تھا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ چاہے جو آبجیکشنز لگ گئے ہیں سپریم کورٹ کے رجسٹرار کی طرف سے، الٹیمیٹلی وہ آبجیکشنز ختم ہو جائیں گے اور اس کا جو پروسیس ہے وہ آگے چلے گا۔ تو آج ہی سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو رجسٹرار آفس کے آبجیکشنز تھے ان کے خلاف چیمبر اپیل فکس کر دی ہے سماعت کے لیے۔ کل سنگل جج جسٹس اعجاز الاحسن صاحب پاکستان تحریک انصاف کی اپیل پر، عمران خان کی درخواست پر ان چیمبر اپیل سنیں گے، اور اگر وہ اپیل منظور کریں گے تو پھر کیس ڈائریکٹ رجسٹرار صاحب کو کہہ دیا جائے گا کہ آپ کسی بینچ میں لگائیں۔ اگر وہ اپیل خارج کریں گے تو پھر اس کا اگلا پروسیس یہ ہوتا ہے کہ وہ پھر جو اس فیصلے کو پھر آگے عدالت میں چیلنج کیا جا سکتا ہے، اور پھر عدالت بھی اس کو ختم کر سکتی ہے، ان آبجیکشنز کو ختم کر سکتی ہے۔ تو کل جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نیب امینڈمنٹ جو بل ہے اس کے خلاف عمران خان کی درخواست پر ان چیمبر جو اپیل ہے وہ سماعت کرے گا، اور یہ رجسٹرار کے جو اعتراضات ہیں اس کے خلاف اپیل پر سماعت ہوگی۔ تو دیکھتے ہیں کہ کل سپریم کورٹ آف پاکستان سے کیا رسپانس آتا ہے۔ بہرحال جو معاملہ ہے 100 یونٹ بجلی فری دینے کا، اس پر الیکشن کمیشن نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو طلب کر لیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ 167 ہے، 158 ہے، تمام حلقوں میں ترقیاتی کام جاری ہیں، سڑکیں بن رہی ہیں، ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں، اور الیکشن کمیشن کو جوں تک نہیں رینگتی، اور الیکشن کمیشن اپنی ڈٹائی پر ڈٹا ہوا ہے۔ اور جب کل کا یہ اعلان ہے اور الیکشن کمیشن کو 24 گھنٹے لگے ہیں یہ اجازت نامہ حاصل کرنے میں کہ ہم ایک دفعہ گستاخی کر کے ان کو طلب کر لیتے ہیں، باقی ہم ختم کر دیں گے۔ اب جانتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے 50,000 جرمانہ رانا تنویر کو کیا ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہیں، شیخو پورہ جو کمپین میں حصہ لے رہے تھے، اور اتنا ہی کوئی 47-48 ہزار روپے جرمانہ کیا ہے پی پی 167 میں جو نذیر چوہان ہے اس کو۔ تو یہ الیکشن کمیشن اب حمزہ شہباز کو طلب کیا ہے، اور حمزہ شہباز کی جو طلبی کا نوٹس ہے وہ جاری کیا گیا ہے، اور الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری اعلامیہ کے مطابق پنجاب میں 100 یونٹ فری بجلی کی سبسڈی ریلیف پیکج پر الیکشن کمیشن نے حمزہ شہباز کو نوٹس بھیجا ہے۔ اب الیکشن کمیشن کو پتہ تھا، جیسے ہی پاکستان تحریک انصاف نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے حمزہ شہباز اور الیکشن کمیشن کے خلاف، اسی وقت الیکشن کمیشن نے یہ نوٹس لیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی درخواست خط پہلے سپریم کورٹ پہنچا ہے، اور ان کی طرف سے جو نوٹس ہے وہ بعد میں لیا گیا ہے، اور اعلامیہ کے مطابق ضمنی انتخابات سے قبل سبسڈی ریلیف پیکج کے اعلان پر حمزہ شہباز کو نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ حمزہ شہباز کو 7 جولائی کو طلب کیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ پنجاب کے 20 حلقوں میں انتخابات کے شیڈول کا اعلان 25 مئی کو کیا گیا تھا۔ منتخب نمائندہ یا سرکاری اور حکومتی عہدیدار الیکشن شیڈول کے مطابق ترقیاتی اسکیم کا اعلان نہیں کر سکتا۔ نوٹس وزیر اعلیٰ پنجاب کے روشن گھرانہ پروگرام کے تحت بجلی صارفین کے لیے 100 یونٹ سبسڈی ریلیف پیکج پر دیا گیا تھا، اس پر ان کو طلب کیا گیا ہے، اور یہ جو طلبی ہے اس پر اب دیکھتے ہیں کہ جو 7 جولائی کو الیکشن کمیشن کون سے گل کھلاتا ہے۔ الیکشن کمیشن کچھ کرے نہ کرے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان ضرور کرنے جا رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما نے خط لکھا ہے رجسٹرار سپریم کورٹ کو، اور ان کے نالج میں جب معاملہ ایک سپریم کورٹ نے ڈیسائیڈ کیا تو پھر رجسٹرار کے تھرو عدالت کے نالج میں لایا جاتا ہے کہ آپ کے احکامات کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، تاکہ عدالت خود اس کے اوپر ایکشن لے۔ رجسٹرار پاکستان تحریک انصاف نے رجسٹرار سپریم کورٹ آف پاکستان کو خط لکھا ہے، اور خط میں کے متن میں کہا گیا کہ 1 جولائی 2022 کو عدالت نے پنجاب کو بحران سے بچانے کا ایک فارمولہ وضع کیا۔ عدالتی حکم میں واضح احکامات دیے گئے کہ پنجاب کے ضمنی الیکشن شفاف اور آزادانہ ہوں گے، اور کہا گیا کہ آزادانہ انتخابات پر کسی قسم کا حملہ نہیں کیا جائے گا۔ فواد چودھری کی طرف سے یہ خط لکھا گیا جو نائب صدر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے۔ انہوں نے کہا کہ حمزہ شہباز نے خود یقین دہانی کروائی تھی عدالت میں، اور عدالت میں انڈرٹیکنگ دی تھی کہ وہ دھاندلی کا ارادہ نہیں رکھتے، تاہم حمزہ شہباز کے انفرادی اور سرکاری کردار پر تحریک انصاف کو تحفظات ہیں۔ متن میں یہ بھی کہا گیا کہ حمزہ شہباز سپریم کورٹ کے احکامات
اور انتخابی ضابطۂ اخلاق کو روند رہے ہیں۔ ضمنی انتخاب سے چند روز قبل صوبے کے عوام کے لیے پیکیج کا اعلان کیا گیا ہے، اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ اس طرح کے پیکیج کا مقصد عدالت سے حاصل ریلیف کو سیاسی فائدے کے لیے استعمال کرنا ہے۔ اور حمزہ شہباز تو عبوری وزیر اعلیٰ ہیں اور محدود وزیر اعلیٰ ہیں، وہ عدالت کے سامنے جو انڈر ٹیکنگ دے کر گئے تھے کہ وہ یہ کام نہیں کریں گے، انہوں نے وہی کام شروع کر دیے ہیں، اور یہ عدالتی فیصلے کی توہین کے مترادف ہے۔ اس وجہ سے حمزہ شہباز کے خلاف ایکشن لیا جائے اور حمزہ شہباز کے یہ جو غیر قانونی کام ہے اس سے روکا جائے، کیونکہ جو نظام ہے وہ درہم برہم ہو جائے گا، جو سیاسی نظام ہے وہ درہم برہم ہو جائے گا۔ یہ ایک خط لکھا گیا ہے، اور اس خط میں رجسٹرار سپریم کورٹ سے کہا گیا ہے کہ وہ آنریبل بینچ تک ہمارے تحفظات پہنچائے، کیونکہ ہم نے عدالت کے حکم پر ان کو تسلیم کیا بطور عبوری وزیر اعلیٰ، لیکن اب یہ کام کیا جا رہا ہے، اور یہ خط یہ طریقہ کار ہوتا ہے، اور اس خط کے اوپر اگر اسی ہفتے میں ہی سپریم کورٹ کی طرف سے نوٹس لے لیا جائے گا۔ اور یہی وجہ ہے کہ یہی خوف تھا الیکشن کمیشن کو کہ الیکشن کمیشن نے جیسے خط رجسٹرار صاحب کو بھیجا گیا، دوڑ کے انہوں نے ایک نوٹس جاری کر دیا 7 جولائی کا، اور کہا کہ بجائے اس کے کہ سپریم کورٹ ڈائریکٹ کوئی کارروائی کر دے حمزہ شہباز کے خلاف، ہم ہی یہ کارروائی کرتے ہیں اور پھر اس کو پینڈنگ رکھیں گے اور پھر ہم حمزہ شہباز کو بچا لیں گے۔ یہ کوئی قوم کے خیر خواہ نہیں ہے، یہ اپنے اپنے مفادات کے لیے سارا کچھ کرتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ یہ اب سپریم کورٹ سے خوفزدہ ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ سے کیا رسپانس آتا ہے، 7 جولائی کو الیکشن کمیشن کیا کرتا ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔